बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अल्लाह कौन है? क्या अल्लाह के अलावा कोई खुदा है? क्या ये कायनात बगैर किसी खालिक के बनी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इन तमाम सवालों के जवाब देंगे, वो भी हक़ाइक़ की रोशनी में। क्या चांद सितारे, कायनात, जमीन व आसमान का मुकर्ररा रफ्तार से चलना, रात के बाद दिन और दिन के बाद रात का आना, एक छोटे से बीज का जमीन फाड़ कर निकलना और फिर पौधे से दरख्त बनना, कीड़े को पत्थर के अंदर रिज्क मिलना, क्या ये सब निजाम खुद ब खुद चल रहा है? ऐसा कैसे हो सकता है कि दुनिया और कायनात की हर चीज एक परफेक्शन के साथ बनी हुई हो और उसके पीछे किसी बनाने वाले माहिर कारीगर का हाथ न हो? चांद, सूरज, सितारे और कायनात का निजाम एक मुकर्ररा रफ्तार से चल रहा है और हद से तजावुज नहीं कर रहा। ऐसा कैसे हो सकता है कि हर चीज इतनी परफेक्शन से अपना काम सरअंजाम दे रही हो और इन सबको चलाने वाला कोई न हो? इन तमाम सवालात के बाद इंसानी जहन यकीनन ये सोचने पर मजबूर हो जाता है, इस तमाम कायनात को चलाने और बनाने वाला कोई तो है और वही हम सबका रब है। अल्लाह कौन है? क्या अल्लाह के अलावा कोई खुदा है? क्या ये कायनात बगैर किसी खालिक के बनी और खुद ब खुद ये निजाम कायनात चल रहा है? क्या ऐसा मुमकिन है? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इन तमाम सवालों के जवाब देंगे, वो भी हक़ाइक़ की रोशनी में। दोस्तों, इंसान ने अपनी तख्लीक के बाद से जब इस कायनात में मौजूद चीज़ों पर गौर व फिक्र करना शुरू किया तो वो ये सोचने पर मजबूर हो गया कि ये दुनिया बगैर किसी खालिक के नहीं चल सकती और नहीं इतना पेचीदा निज़ाम बगैर किसी खालिक के चल सकता है। इंसान ने इसी तरह अपनी महदूद सोच की बुनियाद पर मुख्तलिफ चीजों को अपना रब तस्वुर करना शुरू कर दिया। किसी ने आग को अपना खुदा माना तो किसी ने बुतों को अपना रब मान लिया। यहाँ कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका ये मानना है कि खुदा है ही नहीं और ये कायनात बगैर किसी खुदा के खुद ब खुद चल रही है। दोस्तों, एक मुसलमान होने की हैसियत से हम सबका तो ये मानना है कि ये सारी कायनात का रब अल्लाह ताला है। लेकिन अगर हम अक्ल की बुनियाद पर इस थ्योरी पर गौर व फिक्र करें और सोचें कि ये कायनात का सब निज़ाम खुद ब खुद चल रहा है और कोई खुदा नहीं है, तो क्या कभी ऐसा हुआ है कि हमारे हाथ या जिस्म के किसी भी हिस्से ने हमारी मर्जी के बगैर खुद ब खुद हरकत की हो? जब तक दिमाग के जरिए से हरकत करने की कमांड नहीं मिलती, हमारे जिस्म का कोई हिस्सा भी खुद ब खुद हरकत नहीं कर सकता। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि इस कायनात का जो निज़ाम चल रहा है इसके पीछे कोई चलाने वाला नहीं हो? यकीनन ऐसा नहीं हो सकता। अब तो साइंस भी इस बात को मानने पर मजबूर हो गई है कि इस कायनात की हर चीज पैदा या तख्लीक की गई है। जैसा कि अगर हम अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं तो हमें इस बात का अंदाजा होता है कि इस दुनिया और कायनात में पाई जाने वाली हर चीज किसी ना किसी मकसद के तहत बनाई गई है और अगर किसी भी एक चीज का निजाम कायनात खत्म करने या छेड़ने की कोशिश की जाए तो सिस्टम में खराबी पैदा होना शुरू हो जाती है। जैसा कि चीन में 1950 किसानों ने यह शिकायत की कि चिड़िया उनकी फसलों को खा जाती हैं और फसलों को खराब करती हैं, जिस पर कम्युनिस्ट पार्टी के सरबराह ने चिड़िया मार मुहिम चलाई। इस हुक्म पर लाखों चिड़ियों को मार दिया गया, लेकिन जब कुदरत के निजाम को छेड़ा तो रिजल्ट ये निकला कि चिड़िया जिन कीड़े मकोड़ों को खाती थीं, उनकी तादाद में दुगना इजाफा हो गया और चीनी काश्तकारों की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया। जी हां दोस्तों, अल्लाह ने निजाम कायनात जिस तरह चलाया हुआ है, इंसानी अक्ल उसके बारे में सोचकर दंग रह जाती है। दोस्तों, दुनिया और कायनात की मुख्तलिफ चीजें तो दूर की बात है, आप अगर अपने जिस्म की जानिब ही नजर दौड़ाएं
تو اس کے اندر جو سسٹم چل رہا ہے، کیا ایسا ممکن ہے کہ وہ خود بخود چل رہا ہو؟ چلیں بات کرتے ہیں دل کی، تو انسانی جسم میں دل روزانہ 1,00,000 بار دھڑکتا ہے، جس سے 10,000 لیٹر خون ہماری شریانوں میں گردش کرتا ہے۔ اس کا فاصلہ دیکھنے کے لیے اگر ہماری وینز کو جوڑا جائے تو 1,00,000 کلومیٹر تک بنتی ہے، یعنی 2.5 چکر پوری زمین کے بن جاتے ہیں۔ کیا ایسا ممکن ہے کہ اس پرفیکشن سے اور اس رفتار اور ایکیوریسی سے یہ خون خود بخود شریانوں میں گردش کر رہا ہو؟ چلیں ایک اور مثال لے لیتے ہیں، انسانی جسم میں موجود گردوں کی۔ ہمارے گردے روزانہ 25 دفعہ ڈائلیسس کرتے ہیں، اور ایک ڈائلیسس کی قیمت مارکیٹ میں کم سے کم تقریباً 3 سے 4 ہزار لگا لیں تو 25 بار ڈائلیسس کرنے کی قیمت 1,00,000 تک بنتی ہے، جو کہ ہمارے گردے روزانہ فری میں کر رہے ہوتے ہیں۔ کیا ایسا ممکن ہے کہ یہ نظام خود بخود بن گیا ہو اور خود بخود چل رہا ہو؟ جی نہیں، در حقیقت کسی میں بھی اتنی طاقت نہیں کہ اگر انسان کے گردے فیل ہو جائیں تو وہ اسے دوبارہ چلا سکیں۔ اب بات کی جائے دوسرے خداؤں کی، تو کیا آگ یا بت خدا ہو سکتے ہیں؟ دوستوں، خدا تو وہ ہستی ہوتی ہے جو سب سے طاقتور اور کبھی نہ ختم ہونے والی ہو، جو ہر چیز پر قادر ہو۔ لیکن آگ کو تو پانی سے بجھایا جا سکتا ہے، تو وہ کیسے خدا ہو سکتی ہے؟ اسی طرح ہندو دھرم میں بتوں کی پوجا کی جاتی ہے، لیکن انہیں تو خود وہ اپنے ہاتھوں سے بناتے ہیں، تو وہ خدا کیسے ہو سکتے ہیں؟ اسی طرح عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا تصور کرتے ہیں اور خدا مانتے ہیں، جبکہ اللہ تو وہ ذات ہے جو ان تمام رشتوں سے بالا تر ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو عام انسان تھے، تو ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک انسان خدا کا بیٹا ہو؟ اگر اللہ کی ذات رشتوں میں بٹی ہوتی تو اب تک اس کائنات میں انسانوں کی طرح اس کی وراثت کے جھگڑے ہوتے، لیکن اللہ کی ذات تو واحد و یکتا ہے، وہ ان تمام چیزوں سے پاک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہی خالق کائنات ہے۔ لیکن یہاں ایک سوال یہ بھی اٹھایا جاتا ہے کہ اگر تمام کائنات کو اللہ نے تخلیق کیا ہے تو اللہ کو کس نے تخلیق کیا ہے؟ تو دوستوں، اس بات پر اگر غور کیا جائے کہ اگر اللہ تعالیٰ کو کسی نے پیدا کیا تو پھر یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ اسے پیدا کرنے والے کو بھی کسی نے پیدا کیا ہوگا، اور اس کے پیدا کرنے والے کو بھی کسی اور نے پیدا کیا ہوگا، تو یہ سلسلہ لامتناہی ہوگا، اور ایسا ہو نہیں سکتا۔ تو یہاں ہمیں اس سوال کا جواب ملتا ہے کہ اللہ کی ذات وہ طاقتور ترین ہستی ہے جس نے سب کو پیدا کیا ہے، لیکن اسے کسی نے پیدا نہیں کیا۔ وہ ذات ہمیشہ سے قائم ہے اور ہمیشہ رہے گی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اپنی ذات کے حوالے سے ارشاد فرمایا کہ کہو کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، نہ وہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ اور بے شک عقل بھی اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اللہ ایک ہے اور اس جیسا کوئی نہیں، کیونکہ اگر اللہ جیسا کوئی ہوتا تو اس کائنات پر حکمرانی کے لیے ان دونوں خداؤں میں جنگ ہوتی، لیکن ایسا ہرگز نہیں۔ اللہ واحد و یکتا ہے، وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، اور اسی نے اس پوری کائنات کو تخلیق کیا ہے۔ اور اس کائنات کی تخلیق کے بارے میں قرآن کریم میں اللہ نے آج سے 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا کہ کیا تم نہیں دیکھتے کہ زمین و آسمان آپس میں ملے ہوئے تھے اور ہم نے انہیں پھاڑ کر الگ کیا اور ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا کیا۔ سورہ انبیاء آیت نمبر 30۔ قرآن مجید کی یہ سورت 21ویں صدی کی دریافت یعنی بگ بینگ تھیوری کو ایکسپلین کرتی ہے کہ ایک نتھنگ پوائنٹ سے کائنات دھماکے کی صورت میں پھیلنا شروع ہوئی اور ہر چیز کی پانی سے تخلیق ہوئی۔ آج سائنس بھی اپنے شواہد کی روشنی میں یہ ماننے پر مجبور ہے کہ کائنات کی تخلیق کا جو نظام قرآن میں بتایا گیا ہے، کائنات کی تخلیق اسی طرح عمل میں آئی ہے۔ تو کیا کسی انسان کے بس کی بات ہے کہ آج سے 1400 سال پہلے بغیر کسی سائنسی ریسرچ اور بغیر کسی انسٹرومنٹ کے یہ حقیقت بیان کر سکے؟ یقیناً نہیں۔ دوستوں، امید ہے ہماری آج کی ویڈیو میں آپ کو اس سوال کا جواب مل گیا ہوگا کہ اس تمام کائنات کو چلانے والی ایک سپر پاور موجود ہے، اور وہی ذات اللہ ہے۔
दोस्तों, अल्लाह की वहदानियत के मजीद पहलुओं के बारे में हमारी अगली वीडियो देखना मत भूलिएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अल्लाह हाफिज।